जैसे कर्म करते हो वैसा फल भोगना पड़ता है, इसलिए गलत कर्म ना करो, ऐसा कदम ना उठाओ जो फ्यूचर में, भविष्य में आपको पछताना पड़े। कर्म ऐसा ना करो जिसके लिए शर्मिंदगी का मुंह देखना पड़े। हमेशा इकसार जिंदगी को बना डालो। यकीन मानो कभी आप अपनी बेइज्जती नहीं करवाओगे, कभी अपनी निगाह में नहीं गिरोगे, कभी भी कोई आपकी तरफ उंगली नहीं करेगा। जब आप रंग बदलते रहते हो, जब आप कहते कुछ और, करते कुछ और, सोचते कुछ और हो, तो दुनिया भी मूर्ख नहीं है, वो सब समझ जाती है। तो इसलिए समाज में इज्जत चाहते हो, मालिक की दरगाह में इज्जत चाहते हो, दीनता, नम्रता, जुबान पे मिठास, जमीन से जुड़े हैं तो जुड़े हैं, कर्म अच्छे करते हैं तो करते हैं, उसका बखान क्या करना और उसका शोर क्या मचाना। ईश्वर ने बिना कहे ही सब कुछ बख्श देना है। तो इसलिए दीनता, नम्रता धारण करो। भगवान को, अल्लाह वाहिगुरु राम को अहंकार नहीं भाता, और ये पता नहीं होता कि मालिक से प्यार करने वाला कहां बैठा है। राजा भी उससे प्यार कर सकता है और भिखारी भी कर सकता है। ये मत सोचिए कि राजा नहीं पा सकता, और ये मत सोचिए कि भिखारी नहीं पा सकता। जिसके अंदर उसको पाने की लगन लग गई, जिसके अंदर उसको पाने की तड़प लग गई, वो उस मालिक को जरूर पा सकता है। मां के अंदर ममता है, वो राजा की मां है चाहे भिखारी की मां। बच्चा रोएगा तो मां दूध देती ही देती है। उसी तरह भगवान है। अगर मां ऐसा कर सकती है तो भगवान तो मां को बनाने वाला है, वो क्यों नहीं सुनेगा। पर आप सच्ची तड़प से, अंदर से अगर रोएंगे तो वो आपकी सुनता है, आपकी आत्मा का सुधार करता है, आपके लिए दरगाह में खुशियां बख्श देता है, और जीते जी गम, दुख, दर्द, चिंताओं को आपकी जिंदगी से मिटा देता है। मालिक नहीं चाहता कि उसके किसी भी बच्चे का अकाज हो। कोई कितना बड़ा भक्त बन जाए, मालिक नहीं चाहता कि उसको कभी अहंकार आए। एक बात आपको सुनाया करते हैं। मूसा अल्लाह मालिक को बहुत मानता था, बहुत मोहब्बत करता था, और इस मोहब्बत के दौर में चलते चलते उसे पता ही नहीं चला कब अहंकार उस पे सवार हो गया। और मालिक नहीं चाहता कि उसके भक्त को काम, वासना, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, मन माया घेर ले। तो मूसा एक दिन जंगल से जा रहा था। एक चट्टान पे गडरिया बैठा था। मूसा ने देखा ये कर क्या रहा है। आंखें स्टिल खुली हुई हैं, हाथ दुआ में उठे हुए हैं, और ऊपर देखे जा रहा है और बोले जा रहा है। मूसा पास गया, क्या सुना? हे अल्लाह, अगर तू बीमार हो जाए तो मेरी कुटिया में आना। हे परवरदिगार, मैं तुझे भेड़ों का दूध पिलाऊंगा, मैं तेरी मालिश करूंगा, मैं तेरे चरण धो के पीऊंगा, मैं तेरे चरण दबाऊंगा। हे मेरे अल्लाह, मुझे छोड़ के कहीं और ना जाना अगर तू बीमार हो जाए तो। मूसा ने सुना, आग बबूला हो गया, उसको झुंझोड़ा, उसकी लगन टूटी। कहने लगा, बोल भाई, क्या क्या है भाई? कहने लगा, काफिर है तू, काफिर। अरे अल्लाह भी कभी बीमार होते हैं, और अगर वो बीमार होगा
تو بس تیری بھیڑوں کا ہی دودھ ہے، اور کوئی دودھ بھی نہیں کہیں، اور کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے، صرف تو ہی بچا ہے اس کا پیارا۔ یہ بات سنتے ہی گڈریا رو رہا تھا اور زور زور سے رونے لگا، اپنے کپڑے پھاڑتے ہوئے، سر کے بال نوچتے ہوئے وہاں سے بھاگ گیا، بولا کچھ نہیں۔ موسیٰ روزانہ عبادت کرتا تھا، اس نے دیکھا یار ضرور یہ بندہ مالک کی عبادت کرنے والا ہے، دل ہل گیا کیونکہ وہ بھی بھکتی کرتا تھا۔ عبادت پہ بیٹھا، کہاں تو سیکنڈوں میں دھیان جڑ جاتا تھا، آواز آنے لگتی تھی، اور کہاں اس دن بیٹھا رہا، منٹ گزرے، گھنٹے گزرے، آخر تڑپتی بیاکل ہو گیا، تڑپ اٹھا مالک کو پانے کے لیے، جار جار رونے لگا۔ تو ایک آواز آئی، موسیٰ تجھے دنیا میں بھیجا ہے جوڑنے کے لیے، توڑنے کے لیے نہیں۔ تو نے جس کا دل دکھایا ہے وہ میرا سب سے عزیز ہے۔ آواز بند ہو گئی، لائٹ چلی گئی، لب ٹوٹ گئی، تڑپ گیا موسیٰ۔ یہ کیا؟ کہاں سارا دن مالک کے درشن ہونے، کہاں نظارے لوٹنے، اور کہاں پل بھر میں سب ختم۔ یہ کیا؟ دوڑا، ایک ہی طریقہ ہے، ایک ہی اپائے ہے، اس گڈریے کو ڈھونڈوں۔ اس کے پدچنوں کو دیکھا، اس کی طرف دوڑا، کیا دیکھتا ہے؟ پھر ایک پیڑ کے نیچے گڈریا بیٹھا ہے، خون بہ رہا ہے شریر سے، بال نچے ہوئے ہیں، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، اور زبان پہ کیا چل رہا ہے؟ موسیٰ نے سنا، ہے میرے مولا، ہے میرے اللہ رام، مجھے معاف کر دے اگر میں نے کچھ غلط بولا ہو، پر مالک بیمار ہوا تو آنا میری جھونپڑی میں، لینا میرے ہاتھوں سے بھیڑ بکریوں کا دودھ، دبوانا اپنے پاؤں، بات کرنا میرے سے، دن رات میں جاگوں گا تو آرام کرنا میرے اللہ۔ موسیٰ کی آنکھیں کھل چکی تھی، سمجھ گیا یار یہ تو بڑی باتیں کر رہا ہے، اتنی باتیں تو میں ہی نہیں کر پاتا، میں تو سن سمادھی یعنی سن ہو جاتا ہوں، باتیں نہیں ہوتی، اور اس کی تو جاگرت سمادھی ہے، اس کے تو پرتکش مالک ہے۔ پھر بھی اس کو جگایا تو اس نے پوچھا بڑے پیار سے، محبت سے، بھائی اب کیا ہے؟ کہیں نہ کہیں اہنکار کی کوئی بوند باقی تھی۔ موسیٰ کہنے لگا مجھے معاف کر دے بھائی، क्षमा کر دے، اللہ نے مجھے بتایا تو اس کا سب سے عزیز ہے، میرے سے غلطی ہوئی، میں نے تجھے غلط بولا، یعنی یہ بتایا کہ اللہ میرے پاس آیا تو میں تیرے پاس آیا ہوں، کہیں نہ کہیں اہنکار کی بوند۔ آگے سے گڈریا نے کہا ہے میرے بھائی مجھے معاف تو کر دے، کیونکہ جس اللہ کی تو بات کرتا ہے وہ تو 24 گھنٹے میرے ساتھ رہتا، بھیڑ بکریاں چراتا رہتا ہے، پر جب تو آتا ہے تو اللہ چلا جاتا ہے، اس لیے مجھے معاف کر دے۔ رونگٹے کھڑے ہو گئے، جار جار رونے لگا، تڑپ اٹھا موسیٰ، یار میں ہی اپنے آپ کو فنے خاں سمجھتا تھا کہ میں ہی ہوں اس کا پیارا بھگت، یہاں تو پتہ نہیں کیا سے کیا ہے، بکریاں چرانے والا اور اتنا عزیز۔ سو کہنے کا مطلب وہ کسی کی زمین جائیداد نہیں دیکھتا، وہ دھن دولت نہیں دیکھتا، وہ کپڑا لتا نہیں دیکھتا، وہ دیکھتا ہے آپ کے دل و دماغ میں اس کے پرتی کتنی تڑپ ہے، کتنی لگن ہے، کتنی شردھا ہے۔ جتنی شردھا جس کے اندر ہوگی اس کی دیا میں رحمت موسلا دھار اس پہ برسے گی، خوشیوں سے مالا مال کر دے گی۔